انسان کی اوقات، تمہاری موت کے بعد فوراً تم سے تمہارا نام چھین لیا جائے گا اور تمہیں تمہارے نام سے نہیں بلکہ میت یا مردہ کہہ کر بلایا جائے گا۔ سب یہی کہیں گے کہ میت یا مردہ کہاں ہے، تمہارا نام کوئی نہیں لے گا۔ تمہاری نماز جنازہ کے لیے تمہارا نام لے کر نہیں پکارا جائے گا، بلکہ یہ کہا جائے گا جنازہ لے آؤ۔ تمہیں دفن کرنے کے وقت کوئی تمہارا نام، حسب و نسب اور قبیلے کا نام نہیں پکارے گا۔ اے بنی آدم، تم کس وہم و گمان میں پھرتے ہو؟ ہاں، تو خاک ہے اور یہی تیری اوقات ہے۔ اس سراب زندگانی میں اے خالق کن فیکون، میری یہی ایک حقیقت ہے، انا للہ و انا الیہ راجعون۔